नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का हमारा सबक तफसीर सूरह यूनुस की आयत नंबर 22 से लेके 24 तक है। तफसीर सूरह यूनुस की आयत नंबर 22 से लेके 24 तक। हुवल्लज़ी युसय्यिरुकुम फिल बर्रि वल बहर, वही है ज़ात, वो अल्लाह जो तुम्हें खुश्की और समंदर में चलाता है। खुश्की में अल्लाह ताला ने हमें टांगें अता फरमाई हैं, पाँव अता फरमाए हैं, इसके अलावा गाड़ियाँ दी हैं, कश्तियाँ, जहाज़ और गाड़ियाँ बनाने के लिए अकल अता फरमाई है, वो अल्लाह करीम ही ने अता फरमाई है। हत्ता इज़ा कुंतुम फिल फुल्की, यहाँ तक कि जब तुम कश्ती में होते हो, व जरैना बिहिम, और वो तुम्हें ले के चल रही होती हैं कश्तियाँ, बिरीहिन तय्यिबा, अच्छी हवा, तो फिर तुम खुश होते हो। असल में पहले, आजकल तो इंजन सिस्टम आ गया है कश्तियों में और बड़े बड़े जहाज़ हैं। पहले कश्तियाँ चलती थी बादबान के ज़रिए, कपड़े के ज़रिए, वो जिधर को हवा होती थी, जिधर को लेके जानी होती थी, यानी हवा के साथ कश्तियाँ चला करती थीं, जहाज़ हवा के साथ चला करते थे, इंजन सिस्टम तो होता नहीं था। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो हवा लेके चलती है, पकीज़ा हवा तुम्हें जो आहिस्ता आहिस्ता चलती है, तो फारिहू बिहा, तो वो कश्तियों में सवार होने वाले, समंदर का सफ़र करने वाले खुश होते हैं। लेकिन जाअतहा रीहुन आसिफुन, जब तूफ़ानी हवाएं आती हैं, वजाअहुमुल मौजु मिन कुल्ली मकान, तो है तो पानी पानी है सारा, तो पानी जब ऊंची मौजें आती हैं, वजाअहुमुल मौजु मिन कुल्ली मकानिन, हर तरफ से मौजें आ जाती हैं, वज़न्नु अन्नहुम उहीत बिहिम, उन्हें समझ आ जाती है कि हमें घेर लिया गया है, अज़ाब में हमें घेर लिया गया है। दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, तो अल्लाह ताला को खालिसतन अल्लाह को पुकारते हैं, खालिस अल्लाह को होके पुकारते हैं। वैसे आमतौर पे शिरक भी करते हैं, लेकिन जब मुश्किल में फंस जाते हैं तो सिर्फ एक अल्लाह को पुकारते हैं और कहते हैं ला इन अनजैतना मिन हाज़िही, ऐ अल्लाह अगर तूने हमें नजात दे दी, मिन हाज़िही, इस तूफान से, ये जो तूफान आया हुआ है, अगर इस तूफान से तूने नजात हमें दे दी, लनकूनन्ना मिनश शाकिरीन, हम ज़रूर बज़रूर शुक्र करने वालों में से हो जाएंगे। नून के ऊपर शद लफ्ज़ के जब आखिर में आती है तो ये ताकीद के लिए होता है, उसका मतलब ज़रूर बज़रूर, तो हम ज़रूर बज़रूर शुक्र करने वाले हो जाएंगे। तो चाहे वो समंदर का तूफ़ान हो, दुनिया का तूफ़ान हो, परेशानियां हो, मुसीबतें हों, तकलीफ़ें हों, इंसान यही कहता है कि अल्लाह दूर कर दे मुझसे। मुशरिकीन मक्का जो थे, अब करते तो शिरक थे, गैरुल्लाह को पुकारते थे, लेकिन जब तूफ़ान वगैरह आता था, खुसूसी तौर पे कश्ती में सफ़र करते हुए, जब उनको पता होता था कि अब जाए पना कोई और नहीं है, अल्लाह से मदद मांगनी पड़ेगी, तो फिर वो डायरेक्ट अल्लाह से मदद मांगते थे। इकरमा बिन अबी जाहल, जो अबू जाहल का बेटा इकरमा, बाद में मुसलमान हो गए और बहुत बड़े सिपहसालार साबित हुए, इस्लाम के लिए बड़े मुमिद और मददगार साबित हुए। जब फतह मक्का हुआ तो भाग गए, समंदर में गए, तो समंदर में कश्ती में जो था वो तूफ़ान का एक निज़ाम हुआ, एक तूफ़ान आ गया। तो मल्ला ने कहा कि अब सिर्फ एक अल्लाह को पुकारो, अब बुत वगैरह जिनको तुम आम दिनों में पुकारते हो, किसी और को नहीं पुकारना, सिर्फ एक अल्लाह को पुकारो। तो इकरमा बिन अबी जाहिल ने कहा कि अगर एक ही अल्लाह को पुकारना, मैं अल्लाह ही से तो भाग रहा हूँ, अल्लाह के दीन से ही भाग रहा था ना, मैं अल्लाह के दीन से तो भाग रहा हूँ, तो फिर मुझे भागने की ज़रूरत क्या है। चाचा वापस आया और उसने भी कलमा पढ़ लिया। असल में बात कभी एक वक़्त होता है जब कभी बात समझ आनी होती है, एक नुक्ते जो होता है वो कभी कभी ज़िंदगी पूरी में को बदलने वाला बन जाता है। तो अल्लाह ताला यहाँ फरमाते हैं जब मुश्किल आती है तो फिर अकेले अल्लाह को पुकारते हैं, लेकिन जब आसानी होती है, मतलब मुश्किल दूर कर दी अल्लाह ने, फलम्मा अंजाहुम, जब अल्लाह ताला निजात दे देता है उनको, इज़ा हुम यबगून फिल अर्ज़ि बिगैरिल हक़, तो ज़मीन में सरकशी करना शुरू कर देते हैं। जैसे मैंने उस दिन भी बताया था कि इंसान भूखा पेट है तो अल्लाह अल्लाह करता है, अल्लाह को पुकारता है, पेट भर गया तो सरकशी करने के ऊपर उतर आता है।
زیادہ کھانا جو کھانے سے بھی انسان گناہوں کی طرف جاتا ہے، اسی لیے اسلام نے کہا کم کھائیں، اور صحت بھی اس سے ہوتی ہے، اور ظاہری بات ہے اگر آپ کم کھائیں گے تو خواہشات بھی انسان کی جو ہیں وہ کم ہوتی ہیں۔ انسان کا جو سرکش ایک ذہن ہوتا ہے وہ بھی کم ہوتا ہے کم کھانے سے، اور یہ بھی ایک بات ہے۔ لیکن بہرحال میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، انسان کی نیچر یہ ہے، مشکل میں پھنس گیا تو ہائے ہائے کرتا ہے، مشکل دور ہو گئی تو پھر یہ اللہ کو بھول جاتا ہے، جیسے پیچھے ہم نے پڑھا، جیسے جانتا ہی نہیں اللہ کا، اللہ کی بات ہی نہیں مانتا۔ اب اللہ کا تبصرہ، یہ اللہ نے بات بیان کی، ڈیٹیل بیان کی، اب اللہ کا تبصرہ سماعت فرمائیں۔ یا ایھا الناس، اے لوگو، انما بغیکم علی انفسکم، تمہاری سرکشی تمہارے خلاف ہے۔ تم کیا سمجھتے ہو کہ ہم اللہ کا نقصان کر رہے ہیں؟ تم کیا سمجھتے ہو کہ اللہ کی سلطنت میں کمی ہو جائے گی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے ہیں لوگو تم سارے کے سارے، جن بھی انسان بھی، پہلے بھی بعد والے بھی، سارے کے سارے ایک میدان میں کھڑے ہو جاؤ، سارے اپنی خواہش کے مطابق مانگنا شروع کر دو، اللہ کے خزانوں میں ایک ذرہ برابر بھی کمی نہیں آئے گی، یعنی سب کو سب کی خواہش کے مطابق دینا شروع کر دے۔ اور اسی طرح تم سارے کے سارے گنہگار بن جاؤ، کوئی بھی نیک نہ ہو، سب بہت زیادہ گنہگار بن جاؤ، حد سے زیادہ، یعنی کوئی بھی نیکی نہ کرے، اللہ کی سلطنت میں ایک ذرہ برابر کمی نہیں آئے گی، تم سارے گنہگار بن جاؤ، اور تم سارے کے سارے نیک بن جاؤ، اچھے کام کرو، کوئی بھی گناہ نہ کرے، تو اللہ کی سلطنت میں ایک ذرہ برابر اضافہ نہیں ہوگا۔ تمہارے نیک ہونے سے اللہ کی سلطنت بڑھتی نہیں ہے، تمہارے گنہگار ہونے سے اللہ کی سلطنت گھٹتی نہیں ہے۔ میں برائی کروں گا تو اس کا نقصان مجھے ہے، نیکی کروں گا تو اس کا فائدہ مجھے ہے، سمپل سادہ سی بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لوگوں تم جو سرکشیاں کر بڑھتے ہو، یہ نہ سمجھنا کہ اس کا نقصان کسی اور کو ہے، اس کا نقصان تمہیں خود ہے۔ انما بغیکم علی انفسکم، تمہاری سرکشی تمہارے ہی خلاف ہے۔ متاع الحیات الدنیا، یہ دنیا کی زندگی کا فائدہ ہے، تھوڑا سا فائدہ ہے۔ ثم الینا مرجعکم، پھر تم نے ہمارے ہی پاس آنا ہے۔ فننبئکم بما کنتم تعملون، ہم خبر دیں گے تمہیں جو تم کیا کرتے تھے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اگر جس کا یقین اللہ کے اوپر پکا ہے وہ کبھی ظلم نہیں کر سکتا، سادہ سی بات ہے۔ یاد رکھیے گا، جنت میں جانے والے، ایک حدیث کے مطابق جنت میں کون لوگ جائیں گے؟ جن کے دل چڑیوں جیسے نرم ہوں گے، نفرتیں کرنے والے، سخت دل، ظالم لوگ جنت میں نہیں جانے والے۔ تو انسان کو اگر آخرت کے اوپر یقین ہو تو کبھی ظلم نہ کرے، کبھی زیادتی نہ کرے، اگر غلطی کوتاہی ہو جائے تو سونے سے پہلے توبہ کرے، استغفار کرے، جسے مرنے پہ یقین ہے، جسے قیامت پہ یقین ہے۔ اب اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں دنیا کی زندگی کی مثال بیان فرماتے ہیں انما مثل الحیات الدنیا، لوگوں دنیا کی زندگی کی مثال ایسے ہے کماء انزلناہ من السماء، ایک پانی کی طرح ہے جس کو ہم نے آسمان سے نازل کیا، جب پانی بارش برسی فاختلط بہ نبات الارض، اس بارش کے پانی کے ساتھ زمین کی جڑی بوٹیاں ملی، مما یاکل الناس، جو لوگ کھاتے ہیں، چوپائے کھاتے ہیں، گھاس، اسی طرح درخت بھی اگتے ہیں، پھلدار درخت بھی، بارش سے ہر چیز جو ہے، اناج وہ زمین سے نکلتا ہے۔ حتی اذا اخذت الارض زخرفها، جب زمین نے اپنا حسن پکڑ لیا، یعنی جب اناج اگ گیا، فصلیں پک گئیں، وزینت، اور خوبصورت ہو گئیں، وظن اہلها انہم قادرون علیہا، جو بس فصلیں والے ہیں وہ سمجھتے ہیں ہم اس کے اوپر قادر ہیں، اب ہم اس فصل کو کاٹ سکتے ہیں۔ اتاہا امرنا لیلا، رات کو ہمارا حکم آ گیا یا دن کو آ گیا، فجعلناها حصیدا، ہم نے اس کو ایسے کر دیا جیسے یہاں کبھی کوئی فصل تھی نہیں، تباہ و برباد کر دیا، فصل کو ختم کر دیا۔ کل لم تغنی بالامسی، امس گزرے ہوئے کل کو کہتے ہیں، جیسے کل یہاں کچھ تھا ہی نہیں، ایسے ہم نے کر دیا۔ اسی طرح انسان ہے، انسان کی زندگی ہے، پتہ نہیں کب چلے جانا ہے۔ سانس آ رہا ہے تو یہ جہاں، سانس رک گیا تو وہ جہاں۔ تو ایک سانس ہے، اگر آ رہا ہے تو انسان کی زندگی ہے، سانس رک گیا تو انسان مر گیا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہاری زندگی اتنی پائیدار ہے،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کن فی الدنیا کأنک غریب و عابر السبیل، دنیا میں ایسے رہو جیسے مسافر رہتا ہے یا جیسے اجنبی رہتا ہے۔ اجنبی جو ہے وہ بڑے بڑے گھر نہیں بنا لیتا، وہ لمبی مدتیں رہنے کے لیے نہیں رہتا وہاں، اس نے تو چند دن رہنا ہوتا ہے۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں زندگی کی مثال ایسے ہے، کذالک نفصل الآیات، اسی طرح ہم آیات کو بیان کرتے ہیں، لقوم یتفکرون، غور و فکر کرنے والی قوم کے لیے، تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ حق بات کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔